अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माशी मसाइल के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम बात करेंगे गुर्बत और ज़मीन के ओनरशिप के रिश्ते के बारे में। जैसा कि आप सबको मालूम है, इस मुल्क में जितने गरीब हैं वो हैं जिनके पास कोई ज़मीन नहीं है, चाहे वो शहर में रहें या गाँव में। हमारे पड़ोसी तमाम ममालिक में बड़े बड़े रिफॉर्म्स हुए हैं जिसके तहत गाँव के लोगों को ज़मीनें मिली हैं और शहर में भी एक छोटे से घर का हक हुकूमतों ने माना है और उसके तहत लोगों को घर देने की कोशिश की गई है। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क में आज़ादी के बाद कोई लैंड रिफॉर्म नहीं आया क्योंकि जागीरदार और टाइप के लोग जो है हुकूमत में आ गए। पहला लैंड रिफॉर्म अयूब खान लेकर आए 1959 में, जिसमें तकरीबन 186,000 लोगों को फ़ायदा हुआ। उसके बाद फिर रिफॉर्म्स रुक गए। फिर 1972 में भुट्टो साहब दूसरा रिफॉर्म लाए जिसमें 86,000 लोगों को फ़ायदा हुआ। वो एक तीसरा रिफॉर्म लाने की कोशिश करते रह गए और उसके बाद बेचारे को हुकूमत से हटा दिया गया। वो था 1977 का रिफॉर्म, जिसके तहत मैक्सिमम लैंड होल्डिंग जो थी वो 100 एकड़ हो जानी थी इरिगेटेड लैंड की। उसके बाद से जो है ना ये मसला रुका हुआ है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत तीसरी दफ़ा आई है, उस पर अमल नहीं करती। मुस्लिम लीग ने इस मौजू पे एक बहुत क्लियर कट स्टैंड लिया हुआ है कि लैंड रिफॉर्म की कोई अब ज़रूरत नहीं है, जो ज़मीनें जैसे हैं वैसे हैं। इस मौजू पे बात करने के लिए मैंने आज दो बड़े पॉलिटिकल थिंकर एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं टू सम एक्सटेंट, उनको बुलाया है। सबसे पहले मैं आपको तारीफ़ कराऊँ हैदराबाद की जानी पहचानी शख्सियत इकबाल हमीद साहब की। इकबाल हमीद साहब, वेलकम टू माई प्रोग्राम। इकबाल हमीद साहब बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल फील्ड में काम करते रहे हैं। इन्होंने बड़ी कोशिश की है गरीबों के एलिवेशन के लिए, पॉवर्टी एलिवेशन के लिए। अपने तहत कुछ पॉलिटिक्स में भी हिस्सा लिया, लेकिन फिर प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स से हट गए हैं, लेकिन ये आवाज़ उठाते रहते हैं गरीबों के हक़ में। उनके साथ बैठे हैं मुल्क के मारूफ दानिश्वर मोहम्मद रफ़ीक खान साहब। ये एक जानी पहचानी शख्सियत हैं और बहुत डीप इनकी थिंकिंग है, बोलते रहते हैं, लिखते रहते हैं। काफ़ी इनकी सिंपैथी आवाम से है, आवाम इसलिए उनको बहुत मानती है। इकबाल हमीद साहब, आप क्योंकि प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में भी थोड़ी आपने कोशिश की और फिर आप थोड़ा हट भी गए, आपसे शुरू करता हूँ कि ये हुकूमत, ये पीपल्स पार्टी की अभी हुकूमत आई है, ये आपको, मुझे, हर बच्चे को इस मुल्क का पता है कि मोस्ट प्रोबेबली भुट्टो साहब को जो फांसी दी गई वो इसी बात पे दी गई कि उन्होंने तीसरी दफ़ा लैंड रिफॉर्म लाने की कोशिश की और उसी खानदान से उन्हीं के नाम पे तीसरी दफ़ा हुकूमत में आने के बावजूद ये क्या वजूहात हैं कि ये 1977 के लैंड रिफॉर्म पे अमल नहीं करते, जो उनके लिए पॉलिटिकली बहुत फ़ायदेमंद भी हो सकता है, क्योंकि जाहिर है जब लोग गरीब आवाम को फ़ायदा होगा तो इनका वोट बैंक बढ़ेगा। और क्या कंस्ट्रेंट्स आप समझते हैं कि वो नहीं करते? देखिए तारिक साहब, असल में बात यह है कि लैंड रिफॉर्म्स का नारा तो लियाकत अली खान के ज़माने 1950 में भी हुआ, लेकिन उस अमल नहीं हुआ। उसके बाद अयूब खान 1959 में लेकर आए, उसमें बहरहाल किसी हद तक अमल हुआ और किसी हद तक अमल नहीं हुआ। उसकी वजूहत यही थी थोड़ी सी, फिर भुट्टो साहब के ज़माने भी में आई, उसमें भी ये बात हुई कि साहब 100 एकड़ ज़मीन जो है वो रखें और नहरी, और बाकी बारानी जो है 300 एकड़ बारानी रखें। लेकिन अब होता ये है इस मुल्क के अंदर कि जो जागीरदार तबका और वडेरा जो है वो बैठा हुआ है हुकूमत के अंदर, MNA भी वो है, मिनिस्टर भी वो है। अब उस पर अमल अगर होता है तो वडेरा दिखाने के लिए तो उन्होंने ये किया है कि सब किसानों को जो सदियों से उनके यहाँ काम कर रहे थे, उनके बाप दादा के पास मुलाजिम थे, उनके बेटा भी मुलाजिम था, उन्होंने 100 एकड़ ज़मीन अपने नौकरों को दे दी, वो दिखाने के लिए। लेकिन वो काश्त किसके लिए होती थी? किसान के या गरीब हारी के पास वो पैसा नहीं जाता था। वो पैसा इजारादारी उन्हीं वडेरों की रही, उन्हीं जागीरदारों की रही, और उन्होंने वो पैसा लिया और गरीब किसान जो उसको भूखा मरता रहा, उसको उसका हिस्से की जो गंदम होती है वो भी नहीं मिलती। तो बाकी जो मामलात थे वो इस तरीके से चलते रहे। अब आज भी वो वक्त आ गया है कि भाई तीसरी नहीं बल्कि यूँ कहना चाहिए कि चौथी बार गवर्नमेंट आई है। हाँ, तो पहली दफा तो भुट्टो साहब ने किया ना, और किया कितने दिनों में? 100 दिन के अंदर किया सारा कुछ। इंडस्ट्री भी नेशनलाइज की, स्कूल भी नेशनलाइज किया और लैंड रिफॉर्म भी कर दिया। अब ये क्या कंस्ट्रेंट है कि तीसरी दफा जो उनके बाद तीसरी दफा हुकूमत आई है, इनको एक जरूरत भी है। अब ये इतना ये चाह रहे हैं कि लोगों की पॉपुलैरिटी आए
اپوزیشن لگی ہوئی ہے, آرمی بھی سائڈ میں کھڑی انتظار کر رہی ہے کہ ان کو گرانے کا موقع ملے. تو ایک پاپولر مینڈیٹ لینے کے لیے اصل میں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا ایک منشور نعرہ تو یہی رہا ہے غریب روٹی کپڑا مکان, روٹی کپڑا مکان. لیکن 3 گورنمنٹ بدلنے کے بعد بھی چوتھی گورنمنٹ آئی, ابھی تک کوئی اس پہ عمل نہیں ہوا, غریب سے غریب تر ہو گیا. اب کچھ معاملات بے نظیر صاحبہ جو ہے وہ کچھ معاملات کرتی ہیں اگر مرحوم زندہ ہوتی تو, لیکن وہ معاملات کو آگے چلانے پہلی 2 دفعہ تو انہوں نے نہیں کیا. لیکن اس دفعہ ان کو تھا کہ ان کے دماغ میں ایک بات یہ تھی اور سوچ تھی کہ میں اس کام کو, اس مشن کو اڑاؤں. انہوں نے ہر تقریب میں پاکستان آنے کے بعد بھی یہی کہا کہ صاحب میں جو ہے غریبوں کے لیے, بھائیوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے, غریب بہنوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. اچھا, اس کے بعد یہ ہوا کہ زرداری صاحب جب عرصے اقتدار آئے تو اس کے بعد انہوں نے جو ہے ان کی اپنے اقتداری میں جو لوگ کشمکش میں مبتلا ہو گئے. اب این آر او کا مسئلہ, اب این آر او کا مسئلہ دوسری چیز. اب ہوتا کیا ہے کہ جو آنے والا ہے, میں کہتا ہوں کہ وہ 24 گھنٹوں میں سے اگر وہ 2 گھنٹے 4 گھنٹے صرف غریب کی بھوک کے لیے سوچ لیں. آپ 16 گھنٹے اپنا اقتدار بچائیں, چلیں 18 گھنٹے بچائیں, چاہے کچھ آرام کریں, لیکن 2 گھنٹے بھی غریب کے لیے سوچ لیں نا تو غریب کو روٹی مل سکتی ہے. حالت تو اب یہ ہے کہ غریب مائگریٹ کر کے آتا ہے, وہ سیدھا کا سیدھا ان صدیوں سے جو ہے جاگیردار وڈیروں کا سلسلہ ہے, وہاں اسکول بھی نہیں ہے اور پڑھنے بھی نہیں دیتے, اس لیے کہ جاگیردار کہتا ہے کہ یہ سر اٹھائیں گے, کیسان اٹھا رہے. یہاں شہروں میں مائگریشن کرتے تو ان کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملتی, کچھی وادیوں میں جانا پڑتا ہے. ہاں, یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ دیکھیے اس شہر میں جیسا میں نے پڑھا ہے, سنا ہے, کراچی میں 80% آبادی جو ہے وہ کچی آبادیوں میں رہتی ہے, اور اس پورے علاقے جو انہوں نے آکوپائی کیا ہوا وہ صرف 10% ہے پورے شہر کا. اس کا مطلب اتنے وہ کنجسٹڈ علاقے میں وہ رہتے ہیں کہ ان سے بہت اچھی توقعات کرنا جو ہے نا بہت ہی احمقانہ بات ہے. اچھا, یہ بھی ایک ایشو تھا, وہ جو 77 کی تو بات چلیں آپ چھوڑ دیں. ابھی جو یہ اس دفعہ جو حکومت آئی ہے اس میں شہروں میں ان کو ہول ہارٹیڈلی کچی آبادیوں کے اور گوٹوں کے لوگوں نے ووٹ دیا ہے. تو اس پہ بھی امپلیمنٹیشن کہنے کو تو ہو رہا ہے لیکن اتنا سلو ہو رہا ہے بہت سلو ہے کہ کوئی بھی حکومت کر سکتی تھی. واٹ از دا پوائنٹ آف ہیونگ پیپلز پارٹی گورنمنٹ وچ از بیکڈ بائی اندر 2 پروگریسو پارٹیز MQM اینڈ ANP. وہ بھی خوش اس پہ روکیں گے نہیں, اس پہ بھی بہت سلو عمل دمل کیوں ہو رہا ہے. یہ ہے کہ اس سے اچھے اتحادی بھی نہیں ملیں گے. ہاں, جو آج یہ دیکھیں نا یہ MQM ہے اور NPP جو ہے, ان کے ہر اس اقدام کے ساتھ چلتی ہے. تو اگر کوئی پارلیمنٹ میں کوئی چیز لے کے آئے جو عوام کے مفاد میں ہو, اگر عوام کے مفاد میں ہو تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ فائدہ پہنچے. لیکن میں نے کہا نا کہ کچھ لوگوں کو یہ چاہیے جو آج اقتدار میں اللہ تعالیٰ انہیں عقل دے کہ کم از کم اگر وہ کچھ 2 گھنٹے بھی غریب کی پیٹ کے لیے سوچ سکیں یا روٹی کے لیے سوچ لیں. لیکن یہاں ایسا نہیں ہو رہا ہے, اور اگر ایسا نہیں ہوا تو مجھے ایک بات کہ میں بتا دوں آپ کو کہ اس سے پاکستان کو 62 سال ہو گئے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جب زرعی ملک ہوتے ہوئے بھی اور یہاں روٹی نہیں مل رہی ہے تو ہو سکتا ہے کہ پھر یہ انقلاب کی طرف بات بڑے آگے جا کے حیدرآباد والے محسوس کرتے ہیں. آج نہیں ہوگا یہ مسئلہ, بھلے 5 سال بعد ہو, 2 سال بعد ہو, 10 سال بعد ہو, لیکن جب غریب کو سے جب آپ حق آزادی بھی چھین لیں, روٹی بھی چھین لیں گے, تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ وہ مارکوس فلپائن کے صدر کی طرح محل پہ حملہ آور ہو جاتے ہیں لوگ. تو اسی طریقے سے یہاں پر بھی یہی رہے سلسلہ کہ اگر نہیں کیا تو غریب بے انتہا کبھی تو اٹھے گا, غریب تو بے انتہا پریشانی, کبھی نہ کبھی تو آواز اٹھائے گا. اور بہتر یہی ہے کہ اس کو ہمارا اسلامی معاشرہ ہے, ہم مسلمان لوگ ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم کچھ نہ کچھ آزادی دیں, کچھ نہ کچھ ہم ان کو روٹی کے لیے, ان کی معاش کے لیے ہم بے روزگاری بہت ہے, افراد زر زیادہ ہے. تو یہ معاملات اتنے ہیں کہ ان لوگوں کو, ہماری سب سے بڑی بڑائی ہے کہ ہمارے یہاں جتنے بھی جو لوگ ہیں وہ پیسہ وہاں لے جاتے ہیں. اقتدار میں آنے والے حضرات یہ کرتے ہیں کہ بس ہمیں وقتی طور سے گزارا کرنا ہے. بینگ یہ پاکستانی نہیں سوچ رہے, وہ سوچتے ہیں کہ وقتی گزارا کرنا ہے, 4 سال 2 سال 1 سال جو رہنا ہے, اور ملک کی دولت کو باہر ڈالروں کی شکل میں شفٹ کرائیں. اچھا رفیق صاحب, آپ تو ان معاملات پہ بہت سوچتے رہتے ہیں دن رات, اور بہت کچھ لکھا بھی ہے, بولا بھی آپ نے. ایک تھوڑا سا ہمیں ایک ریجنل یا انٹرنیشنل پرسپیکٹو میں بتائیں کہ ویئر وی اسٹینڈ ان ٹرمس آف, جہاں تمام ہم کو پتہ ہے کہ دنیا رکی ہوئی تو نہیں ہے, مسلسل تبدیلیاں ہو رہی ہیں. چائنا میں تبدیلی آئی, ایران میں بہت بڑی تبدیلی آئی اسلام کے نام پہ. تو افغانستان میں سور ریولوشن جو تھا وہ بھی زمینوں بانٹنے کے سلسلے میں تھا. تو وہ سب عوام تو دیکھ رہی ہے, اتنی جاہل تو نہیں ہے آپ لوگ چینلز وغیرہ میں, سب کو پتا ہے کہ کمپیریٹیولی ویئر وی اسٹینڈ. تو اس کے بارے میں تھوڑی روشنی ڈالیں کہ ریلیٹیولی ویئر وی آر اسٹینڈنگ ان ٹرمز آف ریفارمس. تھینک یو طارق صاحب. ابھی اقبال حمید صاحب نے
بات کی کہ اللہ ان کو ہدایت دے اور 2 گھنٹے کے لیے بھی سوچیں، تو میرا خیال ہے ہمیں تاریخ کے تناظر میں اسے سمجھنا ہوگا، جیسا آپ نے کہا ارد گرد کے حالات۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دنیا کو روک تو سکتے نہیں، ایک سماجی ارتقاء ہے، کیونکہ تاریخ کی اپنی ضرورتیں ہوتی ہیں۔ بیلوں کی جگہ ٹریکٹر آیا، انسان ہینڈ میڈ سے مشین میڈ کی طرف آیا، پھر سیاسی سطح پر انقلاب فرانس، اس سے پہلے برطانیہ کا انقلاب، پھر اس کے بعد مسلسل یورپ رشین ریولوشن، چائنیز ریولوشن، جس کے پھر اپنا ایک امپیکٹ ہے دنیا 2 حصوں، ابھی ایرانی ریولوشن، بالکل یہ حالیہ۔ تو اس طرح، اور یہ سارا پھیلتے پھیلتے لیٹن، بلکہ ابھی جو ری ایمرجنس ہوئی ہے سوشلزم کی لیٹن امریکن کنٹریز میں، وکٹر ہیوگو، ڈینیل آرٹیگا اور دیگر ممالک، نیشنلائزیشن ہوئی ہے، اور پھر اس وقت جو سرمایہ داری جو ہے اپنے جو، بلکہ سرمایہ داری کی اعلیٰ ترین شکل امپیریلزم جو ہے وہ اس وقت دنیا میں جو ہے بڑے طریقے سے شیک ہو گئی، بالکل ہو گیا، اور جسے ایک بہت ہی کہا جا رہا تھا کہ انسانی تہذیب کی، انسان نے جو ترقی کی، انسانی ترقی کی اعلیٰ ترین اگر کوئی سماجی شکل بنتی تو سرمایہ دارانہ نظام ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ سوشلزم فیل ہو گیا سوویت یونین کے ڈیسنٹرلائز ہونے کے بعد، لیکن جو سرمایہ داری کا اس کی صورتحال ہے وہ بڑی گھمبیر، بڑی خطرناک ہے، اور پھر اس کے ساتھ جڑے ہوئے بہت سے مسائل، مثلاً یہ کہ کائنات کو ایک خطرہ ماحولیات کے گرماؤ سے ہے، بہت بڑا، وہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ دنیا میں بڑھتی ہوئی جو آبادی ہے، پچھلے دنوں فوڈ کرائسس بھی ہوا، تو چونکہ آپ کا جو ٹاپک ہے بنیادی طور پر وہ ہے پاورٹی کے ساتھ جوڑا ہوا، اور آپ کی وجوہات ہم ڈھونڈ رہے ہیں، اور اس ملک میں آپ نے پیپلز پارٹی کا حوالہ دیا کہ بینگ پروگریسو پارٹی، پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ ایم کیو اور این پی کو بھی حوالہ دیتا ہوں، کیونکہ یہ بھی تو عوام کرتے رہتے ہیں نا۔ لیکن وہی بات میں ایک بات پھر یہاں کہنا چاہوں گا کہ اسے ہمیں اس بات کو، اس جو ہمارے سماج میں گہرے تضادات ہیں اور پھر ریجنل پالیٹکس میں گہرے تضادات ہیں، اسے ذرا ہمیں معروضی انداز میں سمجھنا ہوگا۔ ایک بات تو یہ کہ یہ جو برِ صغیر تھا، پہلے بادشاہتیں رہیں، باہر سے انویڈرز آتے رہے، انہوں نے جو سماجی نظام رکھا وہ ظاہر ہے کہ ایسی تھا، وہ راجواڑوں پہ تھا، اور وہ ایک بادشاہ ہو جاتا تھا، مرکزی حکومت، جیسے کہ یورپ میں نائٹس ہوتے تھے یا فیوڈل لارڈز ہوتے تھے، آپ کو رفیق خان کو دے دیے بھائی تو بہار چلا لو، اقبال صاحب آپ یو پی چلاؤ، اتنے پیسے مجھے دے دو۔ اچھا، لیکن پھر بھی ایک بات اس سماجی نظام میں تھی، اس کا کارل مارکس نے بھی بڑا ہندوستان کے اوپر بڑا تھیسس لکھا، اور بڑا اس کے اوپر بھی لکھا ہے بہت زیادہ۔ تو یہ تھا مثلا مغلوں کا دور دیکھیں، اس میں تو اب یہ تھا کہ چھوٹے چھوٹے جو معاشی ذریعہ تھا وہ زرعی جو ہے وہ یونٹ تھے، خود کفیل تھے وہ دیہاتوں میں، اگرچہ وہ استحصال کا شکار بڑے زمینداروں کی طرف سے ہوتے تھے، اور ریاستی عمال جو مالگزاری کا محکمہ تھا، پولیس تھی، وہ ان کو تنگ کرتے تھے، استحصال تھا، لیکن بہرحال ان کا گزارا اس سماج میں کسی حد تک وہ خود کفالت تھی، رہتے تھے وہ۔ اس کے بعد جب یہ پاکستان بن گیا، اور پاکستان بننے کے بعد کیونکہ یہاں جتنے جو جاگیردار طبقہ تھا اس نے اپنے آپ کو الگ کر لیا، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ ہندوستان میں جو کانگریس ہے اس کے مینیفیسٹو میں ہے کہ وہ جا رہی ہے لینڈ ریفارم کرنے، یہ 1937 میں انہوں نے اعلان کر دیا، بالکل کر دیا تھا، اور اس پہ عمل بھی کر دیا۔ اچھا، انہوں نے بھانپ لیا، تو جاگیردار جو طبقہ تھا وہ مسلم لیگ میں اکٹھا ہو گیا، اور اس سے پھر گٹھ جوڑ کر کے ملا بھی پھر اس کے ساتھ آیا، کیونکہ بزنس مین بھی آیا، اچھا وہ آگے، لیکن اب میں بزنس مین، اچھا انٹرنیشنل جو کمپنیز تھی، جی جی، کیونکہ 1920 سے ہی کانگریس نے بائیکاٹ کا سلسلہ شروع کر دیا تھا کہ برٹش چیزیں نہیں خریدو یہ وہ، تو ان کا بھی مفاد یہ ہو گیا تھا کہ انڈیا میں تو ہماری دال گلے گی نہیں، کیونکہ یہ سوشلسٹ ٹائپ کے لوگ آ گئے، وہ کہتے ہیں کہ جی سب کو باہر نکالو، تو ایک حصہ ایسا بچ جائے جہاں ہمارے کام چلتا رہے۔ اچھا پھر ایک بات اور بھی ہے جو بہت زیادہ بات تھی کہ ہندوستان جب یہ 1917 کا روسی انقلاب آیا، اس کے اثرات نہ صرف مشرقی یورپ بلکہ یہاں اس ایریاز میں آئے، اور 1935 میں ہندوستان میں ترقی پسند مصنفین کی جو ہے ایک بڑی تحریک بنی تھی، جو ایک ایسوسی ایشن بنی تھی، رائٹرز آئے، لکھا گیا، ادب تخلیق ہونے لگا، پھر سبھاش چندر بوس جیسے اور کیا کہتے ہیں آپ ملیٹنٹ کھڑے ہو گئے، اس کے بعد یہ بھگت سنگھ کا بڑا تھا، تو اچھا پھر نہرو کو اب بھی اپنے آپ کو سوشلسٹ کہتا تھا، تو سوشلزم کا ایک دور تھا جب، کیونکہ ابھی آپ ہم پیپلز پارٹی کی طرف آئیں گے تو 70 کی جو دہائی تھی وہ اس وقت ویتنام میں لڑائی جاری تھی، اور ویتنامی بڑی دلیری سے لڑ رہے تھے، وہاں پر امریکی سامراج کو شکست ہو رہی تھی، 60 میں کیوبن ریولوشن آ گیا تھا ادھر لیٹن امریکہ تک، پھر اس کے پیچھے کورین جو ہے ساری جنگ تھی، تو یہ ایک بہت بڑا دنیا میں سوشلزم کا کہ عروج کا دور تھا، اور اس وقت بڑا ٹف ٹائم اس نے جو ہے سرمایہ داری نظام کو دیا ہوا تھا، تو یہ ایک چیز ساری چیز جس کے سامنے، لیکن ہوا یہ تھا کہ پاکستان بننے کے بعد ہم تھوڑا سا جائیں گے کہ پاکستان میں جب فیوڈلز تھے جنہوں نے مسلم لیگ کے جھنڈے تلے اپنے آپ کو پناہ لی تھی، تو پھر ایک دور آیا کہ پاکستان میں جو وہاں جو مسلم لیگ فیل ہو گئی وہ نہیں چلا سکی، ادھر پھر بنگال میں بھی انریسٹ پیدا ہو رہا تھا، کیونکہ بنگال میں آلریڈی زمینداری ختم ہو چکی تھی، اور اس حصے میں اچھا ایک بات اس پہ ایک بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میں دیکھیے ہم نے 3 پارٹی کی بات کی، مسلم لیگ
दोनों धड़ों का जिक्र नहीं किया? उसकी बहुत सिंपल वजह है, क्यू लीग जब मुशर्रफ के दौर में 2000 जमाली साहब पावर में आए तो उन्होंने बहुत क्लियरली एक बात का ऐलान कर दिया, जिसकी मैं समझता हूँ बहुत अच्छी बात है। उन्होंने कहा जमाली साहब ने कि इस मुल्क में मजीद लैंड रिफॉर्म की कोई गुंजाइश है, ना ज़रूरत है, अब आइंदा गुंजाइश नहीं होगी। यानी कि मुस्लिम लीग का एक मौक़िफ़ साफ आ गया कि भाई हम नहीं करेंगे लैंड रिफॉर्म, इसलिए उससे कोई शिकायत भी नहीं करता। नहीं, शिकायत उससे की जा रही है जो कहता है कि करेंगे और नहीं करता। लेकिन बात यह है कि शिकायत तो ठीक है मुस्लिम लीग से यूँ नहीं कर रहे कि मुस्लिम लीग ने तो साफ मौक़िफ़ हमने नहीं किया, लेकिन उसूली तौर से गलत है, वो भी गलत है। लेकिन देखिए ना, एज ए वोटर अगर आप चाहते हैं कि लैंड रिफॉर्म हो तो आप उस पार्टी को या एमक्यूएम को या एनपी को वोट दें, अगर नहीं चाहते हैं तो उसको वोट दें। मुस्लिम लीग में भी बात यही है कि देखिए आप उठा के जो काफ में देख लीजिए, नवाज में देख लीजिए, बात यही है कि सब जागीरदार वडेरे में है। गरीब का कोई, उन्होंने कभी छुपाया नहीं इस बात को, कभी कोई गरीब का कोई, ये पार्टियां बनती हैं गरीब नवाज, गरीब परवर, और फिर वो काम वही करती हैं। कभी किसी गरीब को उन्होंने जो है इस तरीके से नहीं है मैंने बनाई है मिनिस्टर बनाया। भले ये क्रेडिट अल्ताफ हुसैन भाई को जरूर जाता है कि उन्होंने नीचे लेवल के लोगों को एमएनए और एमपी बनाया। भुट्टो साहब ने भी बनाया। अच्छा, भुट्टो साहब को भी क्रेडिट जाता है, उसके बाद अल्ताफ हुसैन साहब का नंबर आता है। लेकिन बात हकीकत ये है कि इस वक्त मुस्लिम लीग जो है वो आज भी यही दावा कर रही है कि साहब पीपल्स पार्टी ने ये कर दिया, हम उनके साथ देंगे। एनआरओ के बाद ये सिलसिला चल रहा है, तो मैं कह रहा हूँ कि अगर कोई चीज़ गलत है या सही है, कुछ दिन हुकूमत चलनी चाहिए। बिल्कुल चाहिए, डेमोक्रेसी तो हर हाल में चलेगी। इसके अलावा तो देखिए आज हम बात करें एक उम्मीद की सूरत में, इसलिए कि हम ये कहना चाह रहे हैं लोगों को कि भाई अगर आपको इन पार्टीज ने धोखा दिया है तो आप किसी और दूसरे पार्टी का को ढूंढ लें या बना लें, लेकिन डेमोक्रेसी नहीं होगी तो वो रास्ता ही बंद हो जाएगा। लेकिन जमहूरियत जो है चलने की बात वही आती है कि नवाज लीग वाले कहते हैं कि हम आपके साथ हैं, आप जमहूरियत की पार्टी से नहीं उतरने देंगे, कौन साजिश कर रहा है उसका बताइए, हम मुकाबला करेंगे। यह एक सिलसिला अब चल पड़ा है कि मुंह पे कुछ है पीठ पीछे कुछ है, हर आदमी ये चाह रहा है कि सब मुझे इख्तियार मिल जाए। लेकिन जो मौजूदा हुक्मरान है, सवाल पैदा ये होता है कि उनको भी अगर थोड़े से गरीब लोगों का ख्याल हो, कुछ रिलीफ देने की पोजीशन करें, कुछ ऐसे ऐलानात करें कि जहाँ पर गरीब को कुछ रिलीफ मिले। लेकिन बात यह है कि वो सिर्फ मैंने कहा ना कि 24 घंटों में 2 घंटे क्या देंगे वो तो। और देखिए अभी शुगर के बारे में मैंने अभी एक प्रोग्राम यहाँ किया, उसमें मैंने साबित किया, मेरे पास एज ए बिजनेसमैन मेरे पास कोटेशन मौजूद है, $306 चीनी कराची पहुँचा के देगा ब्राज़ील वाला। अभी इंपोर्ट हो रहा है $306 पे टन, 26 रुपये का पड़ रहा है। मैंने यहाँ पे पेपर रख दिया सबके सामने। अभी टीसीपी इंपोर्ट कर रही है शुगर 700 या 800 के बेसिस पे, कहती है कि इंटरनेशनल प्राइस है, ये झूठ है। ये जो बीच का गैप है ये लोग खाएंगे बीच में। अच्छा, इसका मकसद यही है कि महंगा जब आएगा तो जस्टिफिकेशन क्रिएट हो जाएगी कि लोकल शुगर जो है वो भी महंगा बिके इसमें अंदर। अच्छा, मतलब यहाँ पे मुझे एक छोटा ब्रेक लेना पड़ रहा है, ब्रेक के बाद हम नाज़रीन हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं।